شیعوں کے جو رہنما ہیں وہ چاہے حضور کی شکل میں ہوں یا مولا علی کی شکل میں ہوں، انہوں نے مسلمانوں کو ملائے رکھنے کے لیے قربانی دی ہے، لڑانے کے لیے قربانی نہیں دی ہے. میرا بھی مسلک یہی ہے، میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ سب مل کر رہیں، اسی پر میری پوری زندگی گزری ہے. اب میں یا جو ہمارے مرجع تقریر جن کی میں تقریر کرتا ہوں، آیت اللہ سیستانی، آپ نے نام ضرور سنا ہوگا، بہت بڑی شخصیت ہے. ان کو جب معلوم ہوا کہ میں آیا ہوں تو انہوں نے اپنا گھر بالکل معمولی گھر، بالکل معمولی، میرا گھر بھی ان سے بہتر ہے، اپنے یہاں بلایا اور سب کو ہٹا دیا. میں سمجھ گیا کوئی خاص میسج ہے. میں نے کہا سرکار فرمائیے، بس میری درخت ختم ہو رہی ہے. ان کا تم جا کر ہندوستان کے مسلمانوں کو، ہندوستان کے مسلمانوں کو اور خاص طور پر شیعوں کو میرا سندیش دے دو، میرا پیغام دے دو. شیعوں کو خاص طور پر پیغام دے دو اور عام مسلمانوں کو دے دو کہ وہ آپس میں لڑیں نہیں. ایسی باتیں نہ کریں کہ جس سے ایک دوسرے کی دل آزاری ہو، سب آ گیا سکندر. تو میں نے کہا حضور بھائی سن لیجیے گا میرے بھائیوں، لیکن ہم بھی اس لیے آپ کو بھائی کہہ رہے ہیں، بھائی سے بڑھ کر کوئی لفظ نہیں ہوتا. تو میں نے کہا حضور میں سنیوں کو کیا کہوں، میں ان کو اپنا بھائی کہوں؟ اور ان کا ہرگز ہرگز نیور نیور نیور، سنیوں کو اپنا بھائی نہ کہو، سنیوں کو اپنا بھائی نہ کہو، سنیوں کو اپنا بھائی. تو میں نے کہا پھر کیا کہوں؟ کہا بھائی نہ کہو، اپنی جان کہو. بھائی نہ کہو، اپنی آتما کہو. بھائی نہ کہو، اپنی روح کہو. ان یہی دیکھیے ان کے الفاظ ہیں کہ ان کے کاموں کو اپنے کاموں پر ترجیح دو، ان کی مشکلوں کو پہلے حل کرو، پھر اپنی مشکلوں کی طرف توجہ. میں نے کہا دوسرا میسج، رمندر صاحب چلے گئے، انٹر کنیکٹڈ دونوں چیزیں. دیکھیے عالم کبھی لڑے گا نہیں، جاہل کبھی لڑائی سے بچے گا نہیں. عالم کبھی لڑے گا نہیں، جاہل ہمیشہ لڑ کے رہے گا اور لڑا کے رہے گا. اسلام چاہتا ہے کہ سب مل کر رہیں، مگر میں نے سیا کہ جاہل بغیر لڑے نہیں رہ سکتا ہے. اس لیے ایک عالم دین کا، بھائی شاہ صاحب اللہ کو سلامت، ایک عالم دین کا، آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک عالم دین جو پگڑی باندھے ہوئے بڑی سی ڈاڑی رکھے وہ یہ بات کہے گا؟ کہا ہندوستان کے مسلمانوں کو جا کر میرا میسج دے دو کہ وہ ماڈرن ایجوکیشن کو ٹاپ پرائرٹی دے. یہ ایک عالم دین کا، آپ اسے چیک کر لیجیے. انہوں نے مجھے حکم دیا کہ میں بات سننی اور شیعوں سب تک پہنچاؤں، ماڈرن ایجوکیشن کو ٹاپ پرائرٹی دیں. اس لیے کہ ایجوکیشن از پاور، جس کے پاس پاور نہیں ہوتی اس کو زمانہ نوچ کر کھسوٹ کر ختم کر دیا کرتا. تو میں نے کہا دینی تعلیم حاصل نہ کریں، کہنے تم دینی تعلیم کا مطلب ہی نہیں سمجھتے ہو. سن لیجیے مجھ سے کہو، میں قبول کرتا ہوں. کہا تم دینی تعلیم کا مطلب ہی تم سمجھتے ہو کہ کوئی مدرسے میں جائے گا تو دینی تعلیم حاصل کرے گا، کوئی یونیورسٹی میں آئے گا تو دنیاوی تعلیم حاصل کرے گا؟ یہ نہیں ہے سبجیکٹ. کیا پیاری بات کہی، سبجیکٹ سے دین اور دنیا کا فرق طے نہیں کیا جاتا، نیت سے کیا جاتا ہے. کوئی بھی نالج ہو اگر اس کے ذریعے تم ایکسپلائٹیشن کر رہے ہو لوگوں کا، چاہے وہ قرآن کی تفسیر ہو، چاہے حدیث ہو یا کچھ ہو، اگر تم اس سے لوگوں کا شوشن کر رہے ہو، ایکسپلائٹیشن کر رہے ہو، وہ دنیا ہے. سائنس ہو، ٹیکنالوجی ہو، اس سے دنیا کی مصیبتیں دور کر رہے ہو تو دین ہے، دنیا نہیں. اس لیے میں نے اپنے مرجع تقریر کا پیغام آپ تک پہنچا دیا. میری آپ حضرات سے گزارش ہے ان دونوں باتوں کو یاد رکھیے، لڑنا بند کیجیے.